بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ دوستو آج ہم بات کریں گے سوزوکی پورٹوہار 1996 ماڈل کے بارے میں، جو کہ مکمل طور پہ موڈیفائیڈ ہے، 1300 سی سی اس کا انجن ہے، پیٹرول پہ یہ گاڑی استعمال ہو رہی ہے اور کافی لش کنڈیشن میں یہ موجود ہے۔ کافی لانگ اس کی جو باڈی ہے وہ چیسز اس کی کافی لانگ ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑی کتنی مینٹین کر کے رکھی گئی ہے، ہر چیز اس کی سروسیبل کنڈیشن میں آپ کو ملے گی۔ بہت ہی زبردست گاڑیاں ہیں، یہ 4x4 گاڑیاں ہیں اور مینول ٹرانسمیشن ہوتی ہے ان کی، اور یہ لانگ ڈرائیو کے لیے بہت زبردست ہوتی ہیں۔ ان کے جو شاک وغیرہ ہوتے ہیں، سسپینشن ہوتی ہے، وہ بھی بہت زبردست ہوتی ہے۔ تو اس گاڑی کو آپ اگر خریدنا چاہیں تو ویڈیو میں تمام معلومات موجود ہیں کہ یہ آپ کو کتنی قیمت میں ملے گی اور کہاں سے ملے گی۔ قیمت کافی مناسب ڈیمانڈ کی گئی ہے مالک کی طرف سے۔ تو چلتے ہیں اس گاڑی کی تفصیلات کی طرف، لیکن اس سے پہلے دوستو اگر آپ چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیجیے گا تاکہ آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ سوزوکی پورٹوہار 1996 کا یہ ماڈل ہے اور 1,23,000 کلومیٹر اپنی مائلیج کمپلیٹ کر چکی ہے۔ پیٹرول پہ یہ گاڑی استعمال ہو رہی ہے، کنڈیشن یوزڈ ہے، لاہور کے نمبر سے یہ گاڑی رجسٹرڈ ہے۔ مالک کا کہنا ہے کہ بہت صاف ستھری گاڑی ہے، ایکسٹینڈیڈ فریم ہے اس کا، اور 1300 سی سی اس کا انجن ہے، مینول ٹرانسمیشن ہے اور 4x4 گیئر سسٹم ہے اس کا۔ میکینیکلی پرفیکٹ ہے گاڑی، اور اس کے جو ٹائرز ہیں وہ بالکل نئے لگوائے گئے ہیں، الائے رم اس میں موجود ہیں، ڈاکومنٹس وغیرہ بالکل کمپلیٹ ہیں اور کسی بھی قسم کا کوئی کام کروانے والا نہیں ہے۔ اس کی جو قیمت مالک نے ڈیمانڈ کی ہے وہ بھی اس کم ہو جائے گی۔ اور دوستو اگر آپ کوئی کار خریدنا چاہتے ہیں تو اس سے بہتر ہے کہ آپ یہ خرید لیں، اگر بڑی فیملی ہے تو اس کے لیے بھی زیادہ مناسب ہے اور کافی زبردست کنڈیشن میں یہ گاڑی موجود ہے۔ دوستو اگر آپ اس میں انٹرسٹڈ ہیں تو یہ G9 اسلام آباد میں موجود ہے اور لاہور کے نمبر سے رجسٹرڈ ہے۔ اس کی جو قیمت مالک نے ڈیمانڈ کی ہے وہ 11,50,000 روپے ہے۔ تو آپ جب مالک سے بات کریں گے تو ان کو آپ اپنی آفر بھی دے سکتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ قیمت میں تھوڑی بہت کمی بیشی ہو جائے گی۔ تو دوستو اگر آپ مالک سے بات کرنا چاہیں اور اس گاڑی کو خریدنا چاہیں تو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، آپ لنک پہ کلک کریں، آپ کے سامنے جو گاڑی کی آنر ہیں ان کا موبائل نمبر آ جائے گا، آپ اس موبائل نمبر کے ذریعے مالک سے بات کر سکتے ہیں، ان کو اپنی آفر دے سکتے ہیں، جو بھی آپ دینا چاہیں۔ کوشش کیا کریں کوئی بھی گاڑی خریدنے سے پہلے اچھی طرح چیک کر لیا کریں، اس کے ڈاکومنٹس کو اور ٹوکن وغیرہ چیک کر لیا کریں کہ اپ ٹو ڈیٹ ہے یا نہیں، کیونکہ ان فیوچر اگر آپ کو ٹوکن ادا کرنا پڑا تو وہ بھی آپ پہ برڈن ہوگا۔ تو آپ کائنڈلی ایڈوانس میں چیک کر لیا کریں اور تمام چیزیں اپنی تسلی سے ہی چیک کیا کریں۔ ہمارا کسی بھی گاڑی کے مالک کے ساتھ کوئی ڈائریکٹ رابطہ نہیں ہوتا، جسٹ یہ تمام معلومات آپ تک پہنچاتے ہیں آپ کی آسانی کے لیے۔ تو آپ کا کام ہے کہ آپ مکمل طور پہ ویریفیکیشن کے بعد ہی کوئی معاہدہ کیا کریں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں دوستوں کے ساتھ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔